बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान गुल अहमद फारूकी आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन, इस वक्त मैं चित्राल की तारीख़ी जो किला है नगर फोर्ट, सदियों पुराना, उसके आसपास में यहाँ पे खड़ा हूँ और मेरा कैमरामैन अगर दिखा सके तो यहाँ मेरे बैकग्राउंड में एक फ्री मेडिकल कैंप लगा हुआ है। तकरीबन इस इलाके में अपनी नौइयत का ये पहला बड़े सतह पे फ्री मेडिकल कैंप है, जिसमें कार्डियोलॉजिस्ट है और चिल्ड्रन स्पेशलिस्ट है, गायनिकोलॉजिस्ट है, मेडिकल स्पेशलिस्ट है, ईएनटी स्पेशलिस्ट है, मुख्तलिफ़ बीमारियों के जो स्पेशलिस्ट डॉक्टर आए हुए हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पे उनके पास अपनी सोफिस्टिकेटेड लेबॉर्ट्री भी है। मतलब है कि वो उसमें जब ब्लड का नमूना लेते हैं या दूसरी यूरिन वगैरह का, वो उसी वक्त उसका विदिन चंद सेकंड पूरा रिज़ल्ट दे देते हैं और साथ साथ ये फ्री मेडिसिन भी देते हैं, मुफ्त दवाई भी देते हैं। तो हम यहाँ पे जो जिसने ये अरेंज करवाया, शहज़ादा फैसल सलाहुद्दीन ने उसको अरेंज करवाया। इस इलाके के हुक्मरान तबके से ताल्लुक़ रखता है और उसके दादे परदादी ने हुक्मरानी की है चित्राल पे। चूँकि चित्राल 500 साल एक आज़ाद रियासत रहा है, तो ये मेहतर ख़ानदान ने, इन शाही ख़ानदान ने उनकी उस पर हुक्मरानी की है। तो ये उनका पोता है और उन्होंने तकरीबन यहाँ पे इस नौइयत का पहले उन्होंने किया है माजी में, मगर अब नौइयत का ये पहला मेडिकल कैंप है। तो हम यहाँ के शहज़ादा फैसल से भी बात करेंगे और जिस डॉक्टर ने अरेंज कराया जो हेड है उनसे बात करेंगे, पेशेंट से भी बात करेंगे और लोगों से भी बात करेंगे कि उनकी क्या तासुरात है। हमारे साथ रहिए। शुक्रिया फारूकी साहब। पहली बार तो मैं नहीं कहूँगा, पहले भी हम करते रहे हैं। जी अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो नगर फोर्ट फाउंडेशन है, हम 8-10 सालों से कर रहे हैं, मुख्तलिफ़ चीज़ों में कर रहे हैं। अभी जो मेडिकल कैंप है ये RJS लाइफ केयर जो है जी, इनके ताउन से हमने यहाँ पे अरेंज करवाया है। 8-10 डॉक्टर्स आए हुए हैं, पीड्स के हैं, हार्ट के स्पेशलिस्ट हैं, साइकेट्रिस्ट हैं, तो 8-10 किस्म के डॉक्टर्स हैं और दे आर गिविंग देम फ्री मेडिसिन। और जी ऐसा कर रहे हैं कि लैब ये अपने साथ ले आए, यहीं पे लैब टेस्ट हो के जिस मरीज़ को जो इशू होता है वो एट द स्पॉट हम सेटल कर रहे हैं। फारूकी साहब आप देख सकते हैं, हमने तो चूँकि हमारा ये था कि हम तकरीबन 1500 पेशेंट्स को हम एंटरटेन करने की कोशिश कर रहे थे, तो हमने अपने इमीडिएट यूनियन काउंसिल में हमने मैसेज पहुंचाया था। और जैसे आप कह रहे हैं कि कार्डियोलॉजिस्ट यहाँ पे तो बड़ा इशू है, हमें फुकदान है, लेकिन जो लोकली है जी कम से कम हम ये 1000-1500 को तो हम केटर कर सकें ना जी इनके सगर उनके लिए। जी देखिए, हमने जैसे मैंने कहा कि हम मेडिसिन दे रहे हैं, इस्लामाबाद से मेडिसिन साथ लाए हैं, लैब है। अब आपको भी पता है कि हमारे जो जनरली लैब्स भी होते हैं उनके रिजल्ट्स भी ऑथेंटिक नहीं होते। हमारा जो है लेटेस्ट इक्विप्ड टेक्निकल लैब है, तो वो इंस्टेंटली 1 मिनट के अंदर ही आपको रिजल्ट दे देता है। और डॉक्टर्स जो हैं बड़े एक्सपीरियंस डॉक्टर्स हैं जी, तो इंस्टेंटली उनका वो क्योर हो जाता है जी कि यार क्या मर्ज़ है क्या नहीं है। अल्लाह जी इंशाअल्लाह इरादा तो यही है जी, खिदमत करने का है, इंसानियत को सर्व करने का है। तो जब भी मौका मिलेगा जी विल ऑलवेज बी देयर। देखिए फारूकी साहब, हमें तो अब हमारे खून में, हमारे आपको पता है कि हमारे परदादों हमारे आबा व अजदाद ये खिदमत करते थे। मैं अपने भाइयों को लेके, अपने दोस्तों के सर्कल को लेकर अल्हम्दुलिल्लाह एक मेडिकल कैंप ही नहीं जी, हम मुफ्त तालीम दे रहे हैं, हम कुएँ बना रहे हैं लोगों के लिए, हम पानी के मसले हल कर रहे हैं। हमारा जो भी कैपेसिटी में, हम्बल कैपेसिटी में जो भी होता है जी हम वो कर रहे हैं। अभी फ़िलहाल जो हम जहाँ पे खड़े हैं ये बेसिकली एक चैरिटी स्कूल है जी। यहाँ पे मुफ्त तालीम, खाना, यूनिफॉर्म्स और अच्छा निज़ाम जी। हम इंग्लिश लैंग्वेज पे फोकस कर रहे हैं, हम कैरेक्टर बिल्डिंग पे फोकस कर रहे हैं जी। ये वही सरकारी स्कूलों की तरह ये नहीं है कि ABC में हम चाह रहे हैं कि यार उनकी कैरेक्टर्स बिल्ड हो। तो कहने का मकसद ये जी, हम चाहते हैं कि हम सोसाइटी को सर्व करें। जो मफलूजी रह गई है, हमारे चित्राल तो आपको पता है टनल बनने के बाद पाकिस्तान में मिला है, तो हम बड़े नए हैं जी और हार्ड इलाका है, तो बड़ी ज़रूरत है लोगों की। तो हमारे बस में जो भी होता है जी वो हम अपने बेहाफ पे करते हैं जी। रिक्वायरमेंट्स क्या है जी? द ओनली रिक्वायरमेंट है कि दवा मिले। हमारे जो पड़ोस में जो थोड़े कमज़ोर अल्लाह ताला की तरफ से हैं, उनको थोड़े हमारे बेहाफ पे जो हमारा जो बस चलता है उनकी तरह हमारी तरफ से थोड़ी उनको मदद मिल जाए, एक हेल्पिंग हैंड मिल जाए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी। RJS लाइफ केयर 2020 में मार्ज़ वजूद में आई थी और अब तक हम मुख्तलिफ़ इलाक़ों में पाकिस्तान के कोई हम 7 से ज़ायद कैंप कर चुके हैं। इस मरतबा चित्राल के लिए हमें नगर फोर्ट फाउंडेशन के ताउन से शहज़ादा फैसल सलाहुद्दीन साहब ने दावत दी और 6 से ज़ायद स्पेशलिस्ट हमारे साथ हैं जी। और हमारी आज के दिन हमारी कोशिश है कि हम 1500 से ज़ायद मरीज़ों को फैसिलिटेट करें। देखें जी, जो 1 डे कैंप होता है, 1 डे कैंप का मकसद क्या होता है? 1 डे कैंप का मकसद ये होता है कि आप किसी भी एरिया में कि जहाँ पे अनप्रिविलेज लोग हो, जहाँ पे हेल्थ की फैसिलिटी ना हो, वहाँ पे आप सरकार के साथ उन लोगों की मदद कर सकें और 1 डे में आप एटलीस्ट मरीज़ की डायरेक्शन सेट कर सकते हैं कि वो उनको डायरेक्शन मिल जाए। फ़र्ज़ करें कि अगर मेरी आँखें कमज़ोर हैं तो मुझे इस चीज़ का पता होना चाहिए कि मेरी आँखें क्यों कमज़ोर हैं। क्या वो ब्लड शुगर की वजह से कमज़ोर हैं, क्या मैं डायबिटिक हूँ, या वाकई मुझे आँखों का मसला है। तो इसी तरह जी 1 डे कैंप में हमारी कोशिश होती है कि हम उनकी डायरेक्शन सेट करें
اور آنے والے ٹائم کے لیے جو ہے جی ہماری انشاءاللہ کوشش ہے کہ ہم یہاں پہ آن لائن کنسلٹیشن بھی نگر فوڈ فاؤنڈیشن کی مدد سے فراہم کریں، جس میں جو ہمارے کنسلٹنٹ ہیں وہ اسلام آباد سے ویڈیو لنک کے ذریعے انشاءاللہ یہاں پہ مریضوں کو فیسیلیٹیٹ کریں گے۔ ہمارے پاس گائناکالوجسٹ ہیں جی، گائنی اسپیشلسٹ ہیں، انفرٹیلٹی اسپیشلسٹ ہیں، ہمارے پاس پیڈس کے اسپیشلسٹ ہیں، ہمارے پاس کارڈیالوجسٹ ہیں، ہمارے پاس میڈیسن اسپیشلسٹ ہیں، ہمارے پاس فیملی فزیشین ہیں، ہمارے ساتھ ENT اسپیشلسٹ ہیں، ہمارے پاس فل فلیج لیب کا جو ہے وہ سسٹم ہے جی۔ اسی طرح جو فارمیسی کے ادویات ہیں وہ بھی بالکل فری آف کاسٹ ہم دے رہے ہیں، اور جو ہم ٹیسٹ پرفارم کر رہے ہیں اس میں ہم ہیپیٹائٹس B C H pylori بلڈ CP بلڈ شوگر رینڈم ہم پرفارم کر رہے ہیں، جو کہ ایٹ دی اسپاٹ اسی وقت ہم پرفارم کر کے اور ود ان منٹس ہم وہ رپورٹس جو ہے ڈیلیور کر رہے ہیں پیشنٹس کو۔ جی الحمدللہ ہمارے جو ہمارے یہاں پہ میزبان ہیں نگر فوڈ فاؤنڈیشن، ان سے ہماری ڈسکشن ہوئی، کیونکہ دیکھیں یہ جو کیمپ ہوتا ہے یہ ایک دن میں آپ نہیں کرتے، اس کے لیے مہینوں کی محنت چاہیے ہوتی ہے، تو ان سے ہماری مکمل کوآرڈینیشن رہی، اور میں انتہائی شکر گزار ہوں شہزادہ فیصل صلاح الدین صاحب کا کہ انہوں نے ہر قدم پہ ہماری رہنمائی کی، انہوں نے مکمل ہمارے ساتھ تعاون کیا، اور آنے سے پہلے مکمل ہمارے ساتھ انہوں نے کوآرڈینیٹ کیا، اور اس کوآرڈینیشن میں جو انہوں نے ہمیں نمبر دیے، انہوں نے یہی کہا کہ جی 1000 سے 1500 تک کے مریض ایکسپیکٹڈ ہیں، تو اسی لیے الحمدللہ ہم جی 1500 سے زائد مریضوں کا انتظام کر کے اپنے ساتھ لے کے آئے ہیں۔ میں ڈاکٹر شبانہ میرا نام ہے، میں گائناکالوجسٹ کے طور پر یہاں مریضوں کو دیکھ رہی ہوں، اور یہاں آنے کا مقصد یہی تھا کہ ہم دور دراز علاقوں کی لوگوں کی پرابلمس کو دیکھیں، اس کو ایڈریس کریں، یہاں پہ جو لوکل کمیونٹی ہے وہاں پہ کیا کیا چیز سہولیات کی فقدان ہے، اور ہمارا بھی جو جتنا ہم یہاں پہ فیسیلیٹیٹ کر سکتے تھے کوشش کی ہم نے، ٹیسٹ جو پرفارم ہو سکتے تھے اس سیٹ اپ پہ، جو میڈیسن ہم لا سکتے تھے وہ لائے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اسپیشلسٹ ٹیسٹ ہیں لائک ایکس رے ہے یا اور کوئی ایڈوانس ٹیسٹنگ کی سہولت تھی، تو وہ پھر ہمیں ان کو مجبوراً ہمیں پنڈی اسلام آباد ہی ریفر کرنا پڑ رہا ہے، کیونکہ آج قریب جو ہے نا وہ زیادہ کوئی موجود نہیں ہے فیسلٹیز۔ تو ہماری اس کیمپ کے توسط سے لوکل گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ یہاں کے لوگوں کو فیسلٹیز کوشش کریں پرووائڈ کریں، ایٹ لیسٹ یہاں پر جو ہے نا وہ بیسک فیسلٹیز سیکنڈری ہیلتھ کیئر کی موجود ہونی چاہیے، اور بیسیکلی جو مطلب عورتوں کو جو ایشوز آ رہے ہیں خاندانی منصوبہ بندی کے لحاظ سے، اور جو جن کے بچے نہیں ہیں بانجھ پن کا مسئلہ ہے، اس کے لیے بھی ایڈوانس ٹیسٹنگ کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ یہاں موجود نہیں ہے، تو لوکل گورنمنٹ ان کی ہیلپ کریں اس معاملے میں، اور جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکتی ہیں کریں، اور ہمارے سے جتنا ہو سکا ہے ہم نے اس میں کوشش کی ہے اپنے طور پر۔ ابھی تک جو میں نے یہاں پہ موجود دیکھے نا مریض، جو ابھی کیلاش کی کمیونٹی آئی ہے، تو زیادہ تر عورتوں میں یہی پریگنینسی ہے، اور ان کو بیسک اینٹی نیٹل کیئر کی بھی سہولت موجود نہیں ہے، وہ پھر دور دراز جا کے چیک اپ کرواتی ہیں، اور مطلب یہاں آتے ہوئے ہم نے راستے میں بھی دیکھا ہے مختلف روڈ اتنے اچھے نہیں بنے ہوئے، اور اس لحاظ سے جو ہے نا پیشنٹ کو کافی پرابلم فیس ہو رہی ہے۔ تو ابھی ایک پیشنٹ میرے پاس آئی تھی جس کو ہیمورائڈ کا ایشو تھا، تو اس کے لیے فیمیل سرجن ہمیں چاہیے، کیونکہ عورتیں جاتی ہیں وہ میل سے نہیں چیک اپ کروانا چاہتی، تو یہ بھی مسئلے آ رہے ہیں ان کو۔ جی میرا نام نیلما سردار ہے، میں بیسیکلی اس ایریا سے ہی ہوں، اور اس کے علاوہ جو یہاں پہ جو ابھی آئے ہیں ہیلتھ کے طرف سے، تو ان لوگوں کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ یہاں پہ اتنی فیسلٹیز نہیں تھی پہلے، اور یہاں پہ جو ہے نا لوگوں کو جو بیمار ہوتے تھے بہت دور جانا پڑتا ہے علاج وغیرہ کے لیے، تو اس وجہ سے یہاں پہ اس طرح کا کوئی سسٹم وغیرہ پہلے نہیں ہوا تھا۔ ابھی جو ہے نا شہزادہ فیصل کی طرف سے یہ ابھی یہاں پہ لوگ آئے ہیں، اس نے یہ جگہ دی ہے لوگوں کو، یہ فیسلٹیز پرووائڈ کی ہے، تو اس کا بھی بہت شکر گزار ہوں، اور ساتھ میں یہ جو ہیلتھ کی طرف سے آئے ہیں ان کا بھی بہت شکر گزار ہوں۔ ہیلتھ کے حوالے سے خواتین کا اگر میں بتا دوں تو خود وہ جو ہے نا پرسنل ان کا جو ہے بہت زیادہ ایشو ہوتے ہیں، اس طرح ہوتا ہے کہ یہاں پہ کوئی لیڈی ڈاکٹر اتنی زیادہ نہیں ہوتی ہے، بہت زیادہ نہیں ہوتے، تو ان کو دور جانا پڑتا ہے، اور دور جانے کے لیے تو بندہ ابھی ایک ہوتا ہے ایمرجنسی کیس ہوتا ہے، تو وہاں تک پہنچنے میں کافی ٹائم لگتا ہے، تو اس کی وجہ سے یہاں پہ فیسلٹیز پرووائڈ ہونی چاہیے، اس طرح کی فیسلٹیز پرووائڈ ہونی چاہیے، کیونکہ جو ہے نا انسان کی صحت سب سے پہلے ہوتی ہے، اگر صحت نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہوتا ہے، تو اس وجہ سے میں کہہ رہی ہوں کہ ہیلتھ کے حوالے سے یہاں پہ فیسلٹیز ہونی چاہیے بہت زیادہ۔ فرسٹ آف آل آئی ہیو ٹو انٹروڈیوس مائی سیلف، میرا نام ماہینی لیاز ہے، میں ٹیچر ہوں نگر فورٹ میں۔ تو اس جو کیمپ یہاں پر لگایا ہوا ہے ڈاکٹرز کا،
यहाँ पर इस तरह के थोड़ा अनप्रिविलेज्ड एरिया है, यहाँ पर जो डॉक्टर्स की कमी है और स्पेशली फ़ीमेल बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करते हैं, गायनिकोलॉजिस्ट नहीं है। तो उसके लिहाज से जो CEO सर जो हैं फैसल सलाहुद्दीन, स्कूल के CEO भी हैं शहज़ादा, जो उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया हुआ है। नगर फोर्ट के जो एक अनप्रिविलेज्ड एरिया है उसके ख़वातीन को यहाँ पर जो है वो फ्री उसको ट्रीटमेंट मिल रही है। स्पेशली जो आजकल महंगाई का दौर है, अगर आप प्राइसेस देखें मेडिकल जो जितने भी होते हैं एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हैं, तो उसके अगर लिहाज से देखा जाए तो बहुत ही अच्छा काम हो रहा है। फ्री ट्रीटमेंट हो रही है, लैब जितने भी हैं, टेस्ट वगैरह यहाँ पर जितने भी हैं वो सारे फ्री में हो रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है इस एरिया के लिए, इन लोग औरतों के लिए, कि वो बहुत मतलब इससे बहुत फ़ायदा उनको मिल रहा है। तो इसलिए हम उनके बहुत शुक्रगुज़ार हैं। और जो ट्रीटमेंट मिल रही है फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसे नहीं ले रहे। इस महंगाई के दौर में एक बहुत ही अच्छा एक काम है। इनका सबसे पहले मसला ये कि हाइजीन का है ना। हाइजीन जो है यहाँ पर अनप्रिविलेज्ड एरिया होने की वजह से उनके हाइजीन का नहीं पता कि क्या सफाई के लिहाज से जो है उनको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है। यहाँ डॉक्टर्स आते हैं, उनको हाइजीन के बारे में बताते हैं। गायनिकोलॉजिस्ट जो यहाँ पर जो मेन अस्पताल है जो तहसील का TH जो अस्पताल है वो भी यहाँ से काफ़ी दूर है। तो यहाँ पर जो डॉक्टर्स आते हैं तो वो उनकी इस बारे में, गायनिकोलॉजिस्ट जो बर्थ होती है डिलीवरी के टाइम उस वक्त उनका मसला होता है, हाइजीन का मसला होता है। जी ये वहाँ भी नहीं है, सिर्फ इस तरह डॉक्टर्स हैं जो गायनिकोलॉजिस्ट है ना, सो फीमेल सिर्फ गायनी साइड पे भी नहीं जाती, उसके और भी फीमेल वो डॉक्टर्स होने चाहिए, उनको और भी ट्रीटमेंट मिलनी चाहिए जो बहुत ही ज़रूरत है फ़ीमेल के लिए। हर वक्त फ़ीमेल को पीछे रखा जाता है, मेल आगे निकल जाते हैं, तो इस वजह से वहाँ पर भी होने चाहिए। सरकार से मुतालबा ये है कि जो नगर है यहाँ पर एक BHU है, तो ये एक छोटा सा अस्पताल है, फ़ीमेल कोई डॉक्टर नहीं है। डॉक्टर असल में होते ही नहीं, अगर एक होता है दो होता है तो इस तरह मसला है, एक दो भी नहीं। तो सरकार से ये मुतालबा है कि वो डॉक्टर जहाँ जो BHU है उसको एक हॉस्पिटल बनाए बड़ा, और उसमें डॉक्टर आए, इनकी जो ट्रीटमेंट है वो करवाएं। जो स्पेशल नीड है, बेसिक नीड है हमारी, जो हम कह रहे हैं कि उन्हें कंप्लीट किया जाए। मेरा नाम फजलुर रहमान है, मैं इस नगर लड़ से ताल्लुक़ मेरा है। मेडिकल कैंप के बारे में क्या कहेंगे? मैं इस मेडिकल के बारे में ये कहना चाहता हूँ कि ये बहुत अच्छा काम हुआ। हमारे जो है पासमानदा इलाका है, यहाँ पर इंतहाई गरीब लोग हैं, दूर अस्पताल को नहीं जा सकते, इसलिए हमारे जो शहज़ादा है इसका बड़ा शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे यहाँ पर अच्छा अस्पताल, बड़ा अस्पताल बनाना चाहिए। यहाँ पे लोगों की क्या मुश्किलात है, क्या तकलीफ? यहाँ पर मुश्किलात ये लोग, ये इंतहाई गरीब लोग हैं, दूर जाने की कोई दूर नहीं जा सकते, पैसे नहीं है, ख़र्चा नहीं है, अपने माल बच्चे को नहीं पा सकते, और दूर जाके अस्पताल में जाके कैसे खर्चे करेंगे। यहाँ पर ऐसा होना चाहिए कि यहाँ पर अस्पताल बनाना चाहिए, बड़ा अस्पताल होना चाहिए। इस वजह से गरीब लोग आकर, आज आप देख रहे हैं कितने लोग यहाँ पर, एक किसी को पता भी नहीं, आज इतने ही लोग जमा हो चुके हैं। अगर पता हो जाए तो फिर कितने लोग ही जमा हो जाएंगे। इसके बावजूद आप देखें यह कितने लोग आए भी नहीं, किसी को पता भी नहीं है। हमारे बहुत से इलाका आज लोग रह गए हैं, उसके बावजूद भी इतने जनाना, इतने लोग आज जमा हो चुके हैं। यह बहुत, यहाँ पर एक बड़ा अस्पताल होना चाहिए। इसलिए हम आपसे दरख्वास्त करते हैं, शहज़ाद साहब की बहुत बड़ी कोशिश हो, आज ये इतना काम हो चुका है, हम उसे और भी कुछ यह कहना चाहते हैं कि वो मज़ीद आगे जाकर हमारे लिए बड़ा अस्पताल बना रहे हैं। जी मेरा नाम अतीकुर रहमान है, मैं अपरदीर से आया हूँ। इधर मैं अपने रिश्तेदारों के यहाँ आया हूँ। इधर आज ये मेडिकल कैंप लगा हुआ है, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है, और इस तरह के मेडिकल कैंप्स और भी होने चाहिए। लेकिन मैंने जब यहाँ देखा तो यहाँ पे एक बेसिक हेल्थ यूनिट है, और इधर पे और भी दूर दराज के इलाके हैं, वहाँ पे मैंने सुना है कि लोग बहुत दूर दूर से यहाँ आते हैं और चेकअप के लिए, तो उन लोगों के लिए वहाँ पे कोई सहूलियात नहीं है। तो जब एक बंदा मामूली सी बीमारी के लिए भी यहाँ आता है तो उसके किराए, आजकल जो फ्यूल भी महंगा हो गया है, तो 1000-2000 रुपये उसके लग जाते हैं। तो हमारे हुकूमत से यही मुतालबा है कि इन लोगों के लिए ख़ास तौर पर कोई ऐसा इंतज़ाम किया जाए कि ये अपने अपने इलाक़ों में इसको फैसिलिटेट किया जाए और इनको वहाँ पे सहूलियत मुहैया की जाए। मेरा नाम हमीद रहमान है, उरसून से मेरा ताल्लुक़ है। ये पहाड़ी के पीछे गांव है उरसून, और यहाँ पे मेडिकल कैंप लगा हुआ है, और बहुत अच्छी बात है, खुशी की बात है, और अच्छा काम हो रहा है यहाँ पे। और मैं कहता हूँ कि उधर भी हो जाए, गरीब लोग के, नीडेड लोग वहाँ पे रहते हैं, और उनके लिए अगर कैंप वहाँ पे लग गया तो वो खुशी की बात होगी हमारे लिए। और बहुत गरीब लोग वहाँ पे रहते हैं इस पहाड़ी के पीछे। यहाँ तो बहुत अच्छा माहौल है,
اور ڈاکٹر صاحبان آئے ہوئے ہیں. اور بس میں کتنے پیشنٹ آئے ہیں تقریباً؟ وہاں سے بھی لوگ آئے جن کے پاس گاڑی ہے وہ آئے ہوئے ہیں, اور گاڑی نہیں ہے تو وہ کیسے آئیں گے؟ تو وہاں جو لوگ بیمار پڑتے ہیں جی کیا کرتے ہیں؟ وہاں پہ ایک ڈسپنسری ہے, تقریباً 5-6 ہزار آبادی ہے, وی سی ہے, ایک وی سی ہے, اور 5-6 ہزار کے قریب لوگ رہتے ہیں وہاں پہ, اور ان کے لیے صرف ایک ہی ڈسپنسری ہے, اور علاج کا کوئی ذریعہ نہیں ہے. دروہ جاتے ہیں, جو جس کے پاس وسع ہو وہ دروہ جاتا ہے, اگر نہیں ہو تو وہ بس ادھر گھر پہ ہی. میں نے سنا ہے کہ میں ارسن سے آیا ہوں, حاکم جان میرا نام ہے جی, میں ریٹائر نائب صوبیدار ہوں. اچھا, یہاں پہ کس لیے آئے ہیں؟ یہاں مجھے پتہ ہو گیا کہ وہاں ڈاکٹر صاحبان ادھر آ گیا. ہمارے گھر بیماری بہت ہے سر. ہم اس کو ادھر ڈاکٹر کے پاس لایا تھا ارسن سے. ہم پیادل آئے گیا, ہم ادھر ارسن سے پیادل ادھر پہنچ گیا سر. ہم حکومت سے درخواست کرتے ہیں, ہمارے وہاں ڈسپنسری ہے, وہاں دوائی بھی دستیاب نہیں ہے جی, اس لیے ہم درخواست کرتے ہیں وہاں ڈاکٹر کی بہت ضرورت ہے اور دوائی کی ضرورت ہے. ہم بہت پہاڑی علاقوں میں زندگی بسر کرتے ہیں. السلام علیکم, آئی ایم ڈاکٹر ہیرا, آئی ایم ہیئرنگ اسپیشلسٹ. یہاں پہ آج ہم نے کیمپ لگایا ہے. بیسیکلی اٹس جنرل میڈیکل کیمپ. یہاں پہ ہر قسم کے اسپیشلسٹ بیٹھے ہوئے ہیں, پر میری جو اسپیشلائزیشن ہے ڈیٹ سے ریلیٹڈ ٹو ENT, تو میرے پاس ENT کے پیشنٹ زیادہ فلٹر ہو کر آئے ہیں. تو زیادہ تر جو پیشنٹس کے ایشوز دیکھے گئے ہیں بینگ این ENT کے, موسٹلی پیشنٹس کو امپیکٹڈ ویکس کا پرابلمس تھی. ان کے کانوں میں ویکس وغیرہ بہت زیادہ جمی ہوئی تھی, کیونکہ پیشنٹس کو یہ اویئرنیس نہیں ہے کہ کان میں آپ کچھ نہیں ڈال سکتے, اور وہ کان میں کچھ بھی ڈال دیتے ہیں تیل وغیرہ, جس کی وجہ سے ان کے کان بند ہو جاتے ہیں. تو یہ سب کے لیے میسیج ہے کہ کانوں میں کبھی بھی تیل, گرم تیل, ٹھنڈا تیل, کسی بھی قسم کا تیل آپ کان میں بالکل بھی مت ڈالیں, کیونکہ وہ کان کے اندر جا کے جم جاتا ہے, جس کی وجہ سے آپ کی سماعت پہ بھی اثر پڑ سکتا ہے. تھینک یو. کہ جو کیسز ہیں وہ اس لیے ہوتے ہیں کہ آپ کا جو تھائرائڈ گلینڈ ہوتا ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے بعض اوقات, جس کی وجہ سے آپ کے جو ان سے تھائرائڈ کا ایشو ہو جاتا ہے موسٹلی. اور یہاں پہ جو لوگ ہیں وہ نمک بھی بہت زیادہ انٹیک ہے ان کا, بہت زیادہ. تو نمک کا جو ہے کھانوں میں آپ کم کریں, کیونکہ اگر آپ اتنا زیادہ نمک لیں گے تو ہائپر ٹینسو, تھائرائڈزم اور اس طرح کے بہت سارے ایشوز آپ کو ہوتے رہیں گے. لیکن جو تھائرائڈ کا مسئلہ ہوتا ہے وہ آپ کا ہارمونس کا ایشو ہوتا ہے, وہ آپ کے باڈی کے انٹرنل ہارمونس کا ایشو ہوتا ہے. اس کا سالٹ سے ایسے تو لنک نہیں ہے, لیکن میں اس لیے بتا رہی ہوں کیونکہ ڈیورنگ جب کیمپ ہم نے یہ نوٹ کیا کہ چترال کے لوگ سالٹ بہت زیادہ لیتے ہیں, جس کی وجہ سے 80 to 90% پیپل ور ہائپر ٹینسو. تو آپ سب کھانوں میں جو ان سے تیل کی مقدار اور نمک کی مقدار اتنی ہی رکھیں جتنے حسب ذائقہ ضرورت ہو. السلام علیکم, میرا نام ڈاکٹر نعمان ہے, اور میں اس ٹائم آیا ہوں یہاں پہ میڈیکل کیمپ کے لیے. ہمارا یہ 3 سے 4 دن کا کیمپ ہے, میڈیکل کیمپ, جو کہ ہم آج چترال اس سائڈ پہ نگر میں کر رہے ہیں. اور اگلا جو ہمارا انشاءاللہ اسٹیپ فارورڈ جو ہم نے ہونا ہے, وہ ہم نے اگلا جو کرنا ہے وہ کیلاش میں کرنا ہے. تو میں بیسیکلی آیا ہوں ڈیرہ غازی خان سے, ٹھیک ہے نا. تو اور میں ایک میڈیکل اسپیشلسٹ ہوں, ٹھیک ہے. تو دیکھیں ابھی خدمت خلق کے لیے آئے ہوئے, انشاءاللہ اللہ ہمیں اس میں مزید کامیابیاں دے. ہاں, یہ آپ نے ایک بہت اچھا سوال کیا ہے کہ ظاہر سی بات ہے جس کے لیے ہم یہاں پہ کوشش بھی کر رہے ہیں. ہمارا یہاں پہ میڈیکل کیمپ لگانے کا مقصد یہ تھا کہ یہاں سے ہم کچھ الیبوریٹ کر کے جائیں, کچھ ہم نکال کے جائیں کہ بھائی یہاں پہ ویسے آلریڈی آپ کے پاس یہاں ڈاکٹرز کی کمی تو نہیں تھی کہ ہمارے آنے سے آپ کے یہاں پہ پیشنٹ کو ایک اور, لیکن اس میں یہ تھا کہ اس میں یہاں کی عوام کا بھی فائدہ تھا, اس میں ہمارا بھی فائدہ ہو گیا کہ ہم یہاں پہ اگر اپنا ایک قیمتی ٹائم دے رہے ہیں تو ہمیں پتہ چلا ہے کہ اتنے سارے کیسز میں کہ یہاں پہ کیا چیز کامن ہے اور ہمیں کون سی چیز کو کیسے درست کرنا ہے. جو کہ میں نے آج صبح 10 بجے سے لے کر ابھی تک جو ہم نے یہاں پہ کیمپ کیا ہے, میڈیکل کیسز جو ہم نے دیکھے ہیں, باقی کا تو نہیں مجھے پتہ, جتنے OPD کیسز میرے پاس آئے ہیں اس میں 90% جو لوگ تھے ڈائبیٹک تھے, ڈائبٹیز تھی ان کو, جس کو ہم کہتے ہیں شوگر, ذیابطیس, ٹھیک ہے نا. تو اس کے بعد 90% شوگر کے مریض تھے, 90% یہاں پر ہائپر ٹینشن کے پیشنٹ تھے, مطلب کہ بلڈ پریشر ان کا ہائی رہتا تھا, ٹھیک ہے نا. اور یہ ہم سب کو, ایک لے مین کو جو عام آدمی ہے اس کو بھی پتہ ہے کہ بلڈ پریشر کیوں بڑھ جاتا ہے. جب ہم نمکیات کا استعمال زیادہ کر لیتے ہیں یا پھر ہم چکنائی کا استعمال زیادہ کرتے ہیں
ٹھیک ہے, تو اس کی وجہ سے ہمارا جو بلڈ پریشر ہوتا ہے وہ آٹومیٹکلی ریزڈ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, یا پھر ہمارا کولیسٹرول بڑھ رہا ہو تب ہمارا جا کے بلڈ پریشر بڑھتا ہے. اور یہاں کے جو میں نے موسٹلی ہر پیشنٹ پہ جو ہم نے دیکھا ہے, جو ہم نے ان کی ہسٹری لی ہے, اور وہ آتے ہی ہمیں یہی بتاتے تھے کہ ڈاکٹر صاحب ہم یہاں پہ چائے میں چینی کی بجائے ہم 2 سے 3 چمچ نمک کے استعمال کرتے ہیں, جو کہ ایک بہت خطرناک ہے. اور وہ 1 کپ چائے کا نہیں پیتے, وہ دن میں 4 پئیں یا 5 کپ چائے پئیں, اس میں ہر کپ میں 2-2 3-3 چائے کے چمچ اس میں نمک کے جا رہے ہیں, جو کہ انتہائی ان کے کڈنیز پہ پریشر پڑتا ہے, ٹھیک ہے نا, کڈنیز پہ بھی پریشر بڑھ رہا ہے جس کی وجہ سے ان کا بلڈ پریشر بڑھ رہا ہے, ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ جتنے بھی پیشنٹ ہیں ہم ان کو یہی کونسل کرتے گئے ہیں کہ آپ نے نمک کا استعمال ختم کر دینا ہے. ایک دم سے نہیں کر سکتے کیونکہ ظاہر سی بات ہے وہ اب سے نہیں کافی عرصے سے کرتے آ رہے ہیں, لیکن جتنا جلدی ہو سکے گا اس کو یہ کم کریں گے تاکہ یہ مزید اگلی اور بیماریوں سے بچ سکیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام حبیب اللہ ہے اور میرا ترک نگر سے اور اسکول میں ایز اے کوآرڈینیٹر کام کرتا ہوں. چونکہ آج جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ ہمارا آج فری میڈیکل کیمپ ادھر ہو رہا ہے, جو ہمارے نگر فورٹ فاؤنڈیشن اور دوسرا جو ادارہ اسلام آباد سے آئے ہیں ان کے ساتھ کچھ ڈاکٹرس ہیں, وہ مل کے جائنٹ ان کا وینچر ہے, میڈیکلی وہ کر رہے ہیں, لوگوں کو چیک اپ یہاں پہ فری چیک اپ اور فری میڈیسن دے رہے ہیں. تو یہ ایک اچھا موقع ہے ہمارے علاقے کے لیے کہ یہاں پہ بارڈر ایریا بھی ہے, لوگ ادھر پیچھے جو بارڈر میں رہتے ہیں تو ان کے لیے ہیلتھ کا کوئی خاص فیسلٹیز نہیں. ہمارے اپنے علاقے میں بھی BHO ہے لیکن یہاں پہ ڈاکٹر ہیں لیکن وہ میڈیکلی جو سامان ہوتے ہیں وہ اتنے زیادہ یہاں پہ مہیا نہیں ہیں. تو اس وجہ سے تو ان لوگوں کے لیے بہت فائدے کی بات ہے کہ آج یہاں پہ فری میڈیکل کیمپ ہو رہا ہے. ناظرین, نگر کے قلعہ کے قریب شاہی قلعہ کے پاس یہاں پہ ایک اسکول میں جو پہلی بار اپنی نیت کا بڑے پیمانے پہ فری میڈیکل کیمپ لگایا, یہاں پہ شہزادہ فیصل صاحب نے بات کر لی جو صلاح الدین کے برخوردار ہیں. ان کا کہنا تھا کہ یہاں پہ ہم نے ایسا یہ اس لیے کیا کیونکہ اس علاقے میں صرف ایک BHO ہے, اس پہ ایک ڈاکٹر ہے اور یہاں پہ کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں تھی. دوسرا میں بتاتا چلوں کہ پورے چترال میں کوئی کارڈیالوجسٹ نہیں ہے, ابھی پورے چترال میں کوئی سائیکاٹرسٹ نہیں ہے. یہاں پہ چونکہ دل کے امراض بھی بہت زیادہ ہے, اور چترال میں بتاتا چلوں کہ سال میں تقریباً 30 سے 32 نوجوان لڑکے لڑکیاں خودکشیاں کرتی ہیں. ایک سائیکو بیماری ہے, مگر انفارچونیٹلی پورے چترال میں کوئی سائیکاٹرسٹ یعنی امراضی دماغی امراض کا کوئی اسپیشلسٹ ڈاکٹر نہیں ہے. تو اس میں انہوں نے ایک سائیکالوجسٹ کو بھی ہائر کیا ہوا ہے, اور خاص کر جو کارڈیالوجسٹ ہے وہ بلایا ہے, ENT اسپیشلسٹ ہے. شہزادہ فیصل کا کہنا تھا کہ ہم نے اس لیے کیا کیونکہ یہ غریب علاقہ ہے, لوگ کافی مطلب ہے کہ پسماندہ ہے, تو اس لیے ہم نے فری میڈیکل کیمپ ارینج کروایا تاکہ یہاں پہ دور دراز سے خواتین حضرات غریب لوگ ان کا فری علاج ہو سکے. جو ڈاکٹر مشرف سے ہماری بات کی, ان کا کہنا ہے کہ ہمارا مشن ہے کہ ہم ایسے پسماندہ علاقوں میں جا کر لوگوں کو فری آف کاسٹ فیسلٹی ہم دے دیں, ان کو میڈیسن دے دیں, ان کو ہم فیسیلیٹیٹ کر لیں. یہاں پہ ہم نے بات کر لی, دیر سے ایک مہمان آیا تھا جو اپنے کسی رشتہ دار کے گھر میں آیا تھا. انہوں نے جب یہ حالت دیکھا تو اس نے انتہائی دکھ اور افسوس کا اظہار کیا. وہ اپر دیر کا جو باشندہ مہمان تھا اس کا یہ کہنا تھا کہ اس حالات کو دیکھ کر مجھے بڑا دکھ ہوا, اور اس سے مجھے اندازہ ہوا کہ یہاں پہ کتنی غربت ہے, کتنی مجبور ہے لوگ, کیونکہ ایک میڈیکل کیمپ پہ زیادہ تر لوگوں کو پتہ بھی نہیں ہے, اور تقریباً 2000 کے لگ بھگ لوگ آ چکے ہیں. یہاں پہ ارسون سے جو لوگ آئے تھے, ارسون اس پہاڑی کے پیچھے الگ سا درہ ہے, الگ سا بستی ہے, ایک وادی ہے, اور اس کے بارڈر افغانستان کے ساتھ لگتی ہے, نورستان کے ساتھ ٹچ ہے. وہاں سے 3-4 گھنٹے لوگ پیدل سفر کر کے یہاں پہ آ گئے, صرف اس لیے کہ ان کو فری میڈیسن ملے اور فری ان کا معائنہ ہو اور فری لیبارٹری ٹیسٹ ہو. تو جو خواتین تھے اور ان سے ہم نے بات کر لی, ان کا یہ کہنا تھا کہ مرد تو چلو کسی بھی طریقے سے اگر بیمار ہو جائے تو وہ کسی ٹرک میں بھی موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے جا سکتے ہیں, مگر خواتین کو بیماریوں میں خاص کر جو ان کی زچگی کی بیماری ہوتی ہے ڈیلیوری کیسز میں, ان کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑتے ہیں کیونکہ اس پورے علاقے میں کوئی لیڈی ڈاکٹر نہیں ہے. اور جب دروش جاتے ہیں تو دروش کا تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال ہے, مگر بدقسمتی سے اس کے لیے لوگ بار بار آواز اٹھا رہے ہیں کہ یہاں پہ کسی خاتون اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو تعینات کیا جائے, مگر کس نے سنی نقرہانے میں طوطی کی آواز.
अपने दुआ में ज़रूर याद कीजिएगा, और ये भी हमारे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला हमें तौफीक दे कि हम अपना ये जो नोबल काज है, एक अच्छा मिशन है, इबादत के तौर पर हम करते हैं, इसको हमें जारी रखने का अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, क्योंकि जो भी नेक काम होते हैं अल्लाह ताला की तौफीक से होते हैं। अल्लाह की ताला की मेहरबानी तौफीक न हो तो हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो अपने दुआ में हमें ज़रूर याद कीजिएगा। आपका मेज़बान गुल अहमद फारूक आपसे इजाज़त चाहते हैं। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।